أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلق هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم وصلى الله على محمد وآله میں قرآن کے پروگرام میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں حدیث سلام پیش کرتا ہوں اور اللہ سبحانہ وتعالی کی بارگاہ قدسیہ میں التجا ہے کہ وہ ہمارے ان لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرمائے. قرآن مجید ایک پورا کا پورا پیغام ہے. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة غرام برر. كيا عظيم شان جو ہے وہ قرآن مجید کی ہے. یہ قرآن مجید کیا ہے؟ مکمل اور ایک مجسم جو ہے وہ ہدایت ہے، یہ نصیحت ہے. فمن شاء ذکر، کوئی انفورسمنٹ نہیں ہے، ہے تمہارے لیے یہ بہت بڑی رہنمائی، بہت بڑی ہدایت، بہت بڑی نصیحت ہے یہ قرآن مجید. فمن شاء ذکر، جس کی مرضی ہے، جس کی اپنی منشا ہے اس ہدایت سے، اس رہنمائی سے اور اس کی نصیحت کے اوپر عمل کریں. قرآن مجید کی تلاوت اسی لیے ہونی چاہیے کہ تاکہ ہم اسے ہدایت حاصل کریں، تاکہ ہم اسے نصیحت حاصل کریں. فمن شاء ذکر عیدی سفر کرام برر، یعنی کیا ہے کہ یہ جو اللہ سبحانہ وتعالی کے عظیم سفیر ہیں، یہ ان کی طرف سے، ان کے توسط سے ہم تک پہنچا ہے. فی صحف مکرمہ، قرآن مجید کیا ہے؟ ایسا ہے کہ بہت ہی شرف والی جو ہے نا یہ کتاب ہے، شرف والی ہے، آنر والی ہے، عزت والی ہے، عظمت اور جلالت والی یہ کتاب ہے. بعیدی سفر کرام برر، کیا کیا یعنی چھ خصوصیات جو ہیں یہ سورہ عبس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بتا دی. تلاوت قرآن پاک اس لیے ہے تاکہ ہم اپنی تربیت کر سکیں، ہم انسانیت کی منزل پر رہنا واج ہے. مکمل ہدایت ہے قرآن مجید. آج ہماری گفتگو
سورة آل عمران کی آیت نمبر 190 اور 191 دو آیات پہ آج ہماری گفتگو ہوگی انشاءاللہ العزیز. فرمایا ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار آیات لأولی الالباب. یاد رکھو یہ جو آسمانوں اور زمینوں کی خلقت ہے, creation of heavens and earth, اور رات و دن کا آنا جانا آمد و رفت, اس میں اولو الالباب کے لیے صاحبان عقل کے لیے اللہ نے نشانی قرار دی. There are lots of signs, بہت زیادہ اس میں نشانیاں ہیں. اللہ نے اپنی نشانیوں کو زمین اور آسمان میں رکھا, آفاق میں رکھا. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, ہم نے اپنی جو نشانیاں ہیں آفاق تک پھیلا دی ہیں. تم دیکھو جگہ جگہ پہ تمہیں جو ہے نا ہماری نشانیاں نظر آئیں گی, ہماری آیات نظر آئیں گی, ہمارے سائنس نظر آئیں گے. لیکن اسے سمجھتے کون ہیں؟ اسے سمجھتے ہیں ہمیشہ صاحبان عقل ہیں جنہیں اللہ نے غور و فکر کی طاقت دی ہے. یہ آیت اس کے بعد کی جو چار آیتیں ہیں, these are very important, چار آیتیں بہت ہی خزانہ ہے بڑا, اور بڑی اس کی ان پانچ جو آیتیں ہیں اس آیت سمیت معرف ربانیہ اور حقائق پروردگار کا ایک عظیم جو خزانہ ہے کہا جائے تو یہ آیات, جن میں راز بندگی ہے, راز مناجات ہے, اور جن میں ایک آسمانی نورانی آہنگ ریدم جس کو کہا جائے ان آیات میں پایا جاتا ہے, اور احادیث مبارکہ میں بھی ان کی بڑی فضیلت ہے. ان آیات کی بہت زیادہ اس کی شان جو ہے نا وہ بیان کی گئی ہے. یہ 190 سے لے کر 194 تک جو آیات ہیں. تفسیر فخر الدین رازی انہوں نے لکھا اپنی تفسیر کبیر میں, تفسیر قرطبی میں بھی, تفسیر مراغی میں بھی, متعدد جو تفاسیر ہیں ان میں حضرت ام المومنین حضرت عائشہ سے نقل ہے کہ ایک آدمی نے ان سے, یہ جن کا نام ہے عطا بن ابی ریاح, انہوں نے حضرت ام المومنین سے پوچھا کیا حضرت کی زندگی کا کوئی ایک دلچسپ واقعہ سنا ہے ایسا حیرت انگیز کہ جسے سن کر انسان جو ہے نا ورتے حیرت میں پڑ جائے, آپ کی زندگی کا جو دلچسپ ترین اور دلاویز واقعہ ہے وہ آپ سنیں. انہوں نے فرمایا کہ حضرت کی زندگی جو ہے نا حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی ہے سراپا جو ہے نا وہ دل نشین ہے, دلچسپ ہے, دل فریب ہے, دل آویز ہے. لیکن ایک واقعہ جو ہے نا میں سناتی ہوں کہ جو بہت زیادہ تعجب خیز ہے. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ رات تھی جس میں حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے حجرے میں استراحت فرما رہے تھے. ابھی آرام نہیں کیا تھا کہ اپنی جگہ سے کھڑے ہو جاتے ہیں. کھڑے جو ہوئے تو حضرت نے وضو کیا, نماز کے لیے کھڑے ہو گئے, اور نماز کے عالم میں آپ کی حالت یہ تھی
کہ آپ قیام کی حالت میں ہیں اور اس طرح آنسو روا ہیں کہ یہ جو اگلا حصہ ہے یہ پیرہن کا یہ آنسوں سے گیلا ہو گیا. حضرت ام المومنین حضرت عائشہ سنا رہی ہیں حضور کی عبادت, حضور کی مناجات, حضور کی راز بندگی. فرماتے ہیں کہ حضور نے جب قیام کیا اور نماز شروع کی تو اس طرح لڑی روان تھی آپ کے آنسوؤں کی کہ آپ کے یہ جو فرنٹ والا حصہ ہے قمیض کا, یہ لباس کا یہ جو اگلا حصہ ہے یہ آنسوؤں سے تر ہو گیا. پھر آپ نے قیام کے بعد رکوع, رکوع کے بعد جب سجدے میں آپ تشریف لے گئے تو فرماتی ہیں کہ سجدے کے عالم میں وہ جو زمین تھی وہ گیلی ہوگی آپ کے آنسوؤں سے. اللہ اکبر. کھڑے تھے تو پیراہن گیلا ہو گیا, سجدے میں گئے تو زمین گیلی ہوگی. اس قدر زار و قطار حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گریا کر رہے تھے, رو رہے تھے, زار و قطار. اور طلوع فجر تک آپ کی یہی جو ہے نا حالت بہت منقلب رہی, اسی طرح جو ہے نا آپ کی حالت رہی. ایسے میں جو ہے نا وہ صبح ہو گئی, سپیدے صبح جو نمودار ہوئی تو ایسے میں حضرت بلال تشریف لائے اور انہوں نے آواز دی, پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی تک نارمل نہیں ہوئے, اسی طرح آتے حضور کی یہ حالت دیکھ کے حضرت بلال بھی پریشان ہو کے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ اس طرح گریہ فرما رہے ہیں. فرمایا پانچ آیتیں نازل ہوئی ہیں شب میں, پانچ آیتیں نازل جن میں سے ایک آیت جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں 90 سے لے کر 94 تک, یہ پانچ آیتیں 90, 91, 92, 93, 94, 199, 191, 192, 193, 194, یہ جو پانچ آیتیں ہیں یہ نازل ہوئی ہیں. تو جن سے میرا دل دہل گیا ہے اور میں کیوں نہ گریہ کروں, اور فرمایا کیا ہے, ویل لمن قرأها ولم يتفکر فیها, افسوس ہے اس شخص پر, وائے ہو اس شخص پہ کہ جو ان آیتوں کو پڑھے اور پھر غور و فکر نہ کرے. مجھے بہت افسوس ہے کہ ان آیتوں کی تلاوت کرے لیکن ان میں غور اور ان میں فکر نہ کرے. حضرت بلال جب یہ حالت دیکھی نا تو ہاں یا رسول اللہ آپ کی تو اللہ نے بڑی شان رکھی ہے, آپ تو لطف الہی کا مرکز ہیں اور آپ کی یہ گریہ و زاری. فرماتے ہیں افلا اکون للہ عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا عبد شاکر, کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ میری مناجات بھی ایسی ہونی چاہیے, میری راز و نیاز بھی ایسی ہونی چاہیے. اسی طرح یعنی مختلف جو کتب ہیں تفاسیر کی, تفسیر کبیر فخر الدین نازی, تفسیر مجمع البیان اس کی چوتھی جلد کے صفحہ نمبر 660, وہاں سے بھی حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے کہ جب بھی حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز تہجد کے لیے اٹھا کرتے تھے تو پہلے مسواک کرتے, پھر آسمان کی طرف نگاہ کرتے اور یہ جو پانچ آیتیں ہیں ان کی تلاوت کیا کرتے تھے. جن میں یہ ہے نا کہ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار,
آيات ان سب من جهن لك يا آيات جن كريه لأولي الألباب صاحبان عقل كريه جو ہے اس میں اللہ نے اپنی آیات رکھی آیات رکھی تلاوت فرمایا کرتے تھے ان پانچ آیتوں کو اور حدیث میں بھی حکم دیا کہ جب بھی آپ نماز تہجد کے لیے اٹھیں نماز شب کے لیے اٹھیں تو ان آیتوں کی تلاوت کریں تفسیر نمونہ اسی آیت کے ذیل میں جو ہیں انہوں نے بھی لکھا ہے کہ حضرت امیر المومنین کے بڑے خاص صحابی تھے جن کا نام نوف بکالی تھا کہتے ہیں کہ ایک رات میں حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں تھا اور ابھی مجھے نیند نہیں آئی تھی نیند نہیں تھی کہ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اٹھتے ہیں اور انہی آیات کی تلاوت کرتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار آیات لأولی الالباب اس کی پہلی آیت تلاوت فرمائی اور پھر مجھے پکارا مجھ سے پوچھا اے نوف سو رہے ہو یا جاگتے ہو میں نے کہا یا امیر المومنین میں بھی بیدار ہوں اور اس وسیع و عریض جو آسمان ہے میں اس کی طرف دیکھ رہا آپ نے فرمایا خوش ہے بہار کتنے خوش قسمت ہیں وہ لوگ کہ جو ان زمین کی آلودگیوں کو قبول نہیں کرتے اور آسمانوں کی سیر کیا کرتے خوش قسمت ہیں وہ لوگ خوش نصیب ہیں وہ لوگ اور یہ بات جو ہے نا ضروری ہے آئیڈیالوجی نظریے کائنات اللہ کی آیات پہ غور و خوض کرنا یہ جو میکرو کوزم ہے اس کے اوپر یہ اصل میں کیا ہے کہ کائنات شناسی جو ہے وہ کیا ہے خدا شناسی کا باعث بنا کرتی ہے انسان جب غور کرتا ہے یہ زمین یہ آسمان دیز آر دا گلیٹرنگ اسٹارس ہیونس یہ فضائیں یہ ساری کی ساری کیا ہیں انسان کے لیے بہت بڑا معرفت کا خزانہ ہے برگ درختان سبز در نظر ہوشیار ہر برگش دفتری است معرفت کردگار درختوں کے پتے تمہیں کس چیز کا پتہ دیتے ہیں تاکہ ان پتوں کو دیکھ کر اس بات کا پتہ لگا سکو کہ ان کا کوئی خالق ہے مالک ہے جس نے انہیں پیدا کیا ہے اس کے بعد اپنے آپ پہ آؤ یہ ساری چیزیں بے مقصد تو نہیں ہیں بے معنی تو نہیں ہے فضول تو نہیں ہے محمل تو نہیں ہے عبث تو نہیں ہے بیکار تو نہیں ہیں ان سب چیزوں کو سوچو اس کے بعد غور کرو اور اپنے شرف کو انسان جو ہے نا وہ سمجھے اللہ نے انسان کو غور و فکر کی دعوت دی ہے کنٹمپلیشنز اس کی اللہ نے ان کو دعوت دی کہ جب بھی آپ اللہ کی آیات کی تلاوت کریں غور کریں فہم و ادراک کی جو منزل ہے اس میں اپنے آپ کو لے کے آ جائیں تلاوت کا مقصد یہی ہے تلاوت کیا ہوتی ہے اصل میں تمہید تفہیم کا سبب بنا کرتی ہے یہ مقدمہ بنتی ہے سمجھنے کا تلاوت ہی ہے انسان تلاوت کرتا رہے شبینے مناتا رہے ایک آیت کا بھی مفہوم نہ پتا چلے کس قدر عجیب بات ہے ماشاء اللہ جناب حفظ قرآن کر لے انہیں لیکن انہوں نے پتہ کہ مانش ان کو نہیں آنے انہیں ساری رات طوطوں کی طرح انسان رٹا لگاتا رہے اور اس کے بعد جو ہے نا وہ
उसको एक आयत का भी मफहूम बताना होगा क्या है ये चीज दे उलिल अल्बाब आयातन दे उलिल अल्बाब साहबान अक्ल के लिए इसी अक्ल व फिक्र के लिए अल्लाह ने दो चीजें पहले बताई कि ये आसमानों को देखा जमीन को देखा इसको किसने बनाया है ताकि जो इस क्रिएशन से तुम क्रिएटर तक पहुंचो पहचानो ये जमीन आसमान ऐसे बन गए हैं ये दिन और रात के जिसमें लाखों मैकेनिज्म जो है ना वो इन्वॉल्व होते हैं तो दिन बनती है और रात बनती है या आप दिन में काम करते हैं और रात में आराम करते हैं ये ऐसे बन गई है दिन रात जो दिन है काम करने को तो रात आराम करने को ये कैसे बनती है लाखों मैकेनिज्म जो है ना इसमें इन्वॉल्व होते हैं तो दिन का हिस्सा बनता है लाखों मैकेनिज्म इन्वॉल्व होते हैं तो रात बनती है रात ऐसे तो नहीं बनती आपने देखा है उसमें लाखों में से सोचा है कभी ये जमीन ये आसमान या 25 जो ज़िलक़ादा थी गुज़श्ता हफ्ते उसमें आपने दहवुल अर्ज़ कि पहली दफा 25वीं ज़िलक़ादा को जमीन जो है ना पहली दफा पानी से बाहर आई मक्का की सरजमीन पे तो आप शुक्र खुदा करते हैं दो रकात नमाज पढ़ते हैं और पहली रकत में दूसरी रकत में 7 दफा सूरह शम्स की तिलावत करते हैं। क्यों वश्शम्स वदुहा वल कमर इजा तलाहा वल नहार इजा जल्ला वल लैल इजा यक्षा वस समाए वमा बनाहा वल अर्ज वमा तहाहा व नफ्स वमा सवाहा फअलहमहा फुजूरहा व तक्वाहा قد أفلح من زكى گیارہ قسمیں اللہ نے کھائی ہیں یہاں پہ گیارہ قسمیں کھانے کے بعد فرمایا قد أفلح من زكى کامیابی اسی کے لیے ہے وہی شخص کامیاب ہو سکتا ہے کہ جس نے اپنا تزکیہ کیا ہے تزکیہ کرنے والا ہی کامیاب ہو اللہ نے یہ سارا نظام اس لیے بنایا لآیاتن لأولی الالباب لب لب اس طرح آپ اردو میں کہتے ہیں لب لباب یہ ہے یعنی کہ جوہر پن پوائنٹ اس کی جو ایسنس ہے ایسنس جو ہے نا وہ ایسنس کو کہتے ہیں خالص جب جوہر اور گوہر ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں لب بادام کے چھلکے کو لب نہیں کہتے وہ چھلکے کے اندر جو ہوتا ہے مغز اس کو لب کہتے لب دے اور انسان کا جو حقیقی جوہر ہے اس کو کہا جائے وہ انسان کی عقل ہے دے اور انسان کی فکر ہے لہذا اسے اپنی بساط بھر اپنی استعداد کو اپنی طاقت کو اپنی فکر کو اپنی تھوٹ کو جی اللہ کی اس آفرینش پہ دیکھے اللہ کی اس مخلوقات کو دیکھے اللہ کی اس خلقت کو دیکھے اس نظام کائنات کو دیکھے اور نظام کائنات کے بعد پھر کیا ہے سوچے کہ اس کی ہر ہر سطر میں تنظیم کائنات میں مانچسٹر میں ہوں اور آپ جو ہے نا مثلاً 1st of July ہے ٹھیک ہے آج سے آپ 50 سال پہلے چلے جائیں 1st of July کو جو صبح تھی جی صبح کا ٹائم تھا وہی آج بھی ہے طلوع آفتاب کب ہے وہ آج بھی ہے آج سے ملین سال پہلے چلے جائیں ایک سیکنڈ جو ہے نا وہ آپ کو آگے پیچھے جو ہے نظر نہیں آئے گا
ये हमारी तरह थोड़ा है कि मजलिस का ऐलान मसलन जो है ना वो 7 बजे होता है, तो समझते नहीं 7 बजे इसका मतलब ये नहीं यानी 8 बजे है। इलाही निज़ाम ऐसे नहीं, अल्लाह के जो निज़ाम है यानी एक जो शाहिद तौहीद है यानी जिस चीज़ की तरफ एक दलील जो है ना, व्हाट इज़ द एविडेंस ऑफ गॉड, द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, इसके मुतालिक जो है ना वजूद परवरदिगार पे जो एक दलील है, वो दलील जो है ना बज़ात खुद जो है ना दलील बुरहान नज़्म हुआ करती है। उस कायनात के देखें किस कदर मुनज़्ज़म है, किस कदर नज़्म है, किस कदर डिसिप्लिन है। मैंने जो आपको कहा है कि मसलन आप 1 जुलाई आज से आप जो है ना वो 1000 साल पहले चले जाए, मिलेनियम साल पहले चले जाए, आपको वही 1 सेकेंड भी ना आगे ना पीछे, वही तुलू है, वही जो है ना उसका हो रहा है सिलसिला। कोई किसी ऑस्ट्रेलिया में चले जाए, चले इसके बाद जाए, ठीक आप वही चले जाए, आज जो 1 जुलाई को जो तुलू हुआ है वही आज से 1000 साल पहले, 5000 साल पहले, 10000 साल पहले वही है। 1 सेकेंड का भी जो है ना उसमें फर्क जो है नजर नहीं आया। चले अमेरिका चले जाए, अमेरिका चले जाए, अमेरिका चल न्यूयॉर्क में देखें ना, दुनिया पूरी के फितने एक तरफ, वहां का फितना एक तरफ, जाए चले जाएं वाशिंगटन, चले जाएं वाशिंगटन डीसी, चले जाएं वहां पे शिकागो, चले जाएं एटलांटा, चले जाएं वहां पे जो है ना वो आप एलए चले जाएं, कहाँ जाना है आपने, जिस जगह जाएंगे उस जगह का तुलू ही आफ्ताब आज का और 50000 साल पुराना सेम, नथिंग एनी डिफरेंस। ये नज्म जो आपने देखा, नज्म कायनात, जर्रे से लेकर कहकशानों तक हर चीज जो है ना वो मुनज्जम है, नज्म है उसके अंदर, डिसिप्लिन है उसके अंदर, ऑर्गेनाइजेशन है उसके, टाइम मैनेजमेंट है उसके अंदर, टाइम फ्रेम है उसके अंदर, एग्जैक्ट टाइमिंग जो है ना उसमें आप जो है ना वो देखेंगे। ये क्या है, जब एक इंसान देखता है इस तंजीम कायनात को, निजाम नज्म को जब देखता है तो इंसान बजात खुद क्या करता है, ज़ात तौहीद की तरफ आ जाता है, ज़ात तौहीद की तरफ बढ़ जाता है। शब रोज अगर जिसमें हमने पहले भी गुफ्तगु कर चुके हैं, हम मज़ीद जो है ना उस पर मज़ीद अगर किसी ने वो देखनी है तो उससे हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 164 मुफस्सल हमने जो है ना पहले भी गुफ्तगु की है, और आज जो उस गुफ्तगु का ततिम्मा था उसको हमने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया है। फिर वो साहिबान अक्ल की क्वालिटीज़ भी बता दी अल्लाह ने, الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار। ये जो साहिबान अकल हैं, जब ये जो अल्लाह की निशानियां जब देखते हैं ना, साइंस ऑफ गॉड, इसके बाद इनके ऊपर असरात शुरू हो जाते हैं, कंसिक्वेंसेस, द इफेक्ट्स ऑफ द साइंस ऑफ गॉड, वो जो इफेक्ट्स हैं, कंसिक्वेंसेस हैं, असरात हुआ करते हैं इनकी जिंदगी पर, वो क्या है? सबसे पहले जो असर होता है इन आयात को देखकर, इनके कल्ब व जमीर में याद इलाही रज बस जाती है, सुभान। ये जो बिखरी हुई आयात हैं जी, ये निशानियां हैं, सनूरी हम आयात ना फिल आफाक वफी अनफुसहिम, हम जो अपनी आयात हैं अपनी हराइजन में मुख्तलिफ आफाक हैं उसमें हम दिखाते हैं, देख रहे हो तुम उसकी, वफी अनफुसहिम एंड दी साइंस आर विद इन योर सेल्फ,
آپ کے اپنے وجود میں بھی ہیں یہ ساری چیزیں. تم نے آنسوؤں کو دیکھ کر دریاؤں کو کیوں نہیں مشاہدہ کیا ہے؟ دریاؤں کے مشاہدے سے تمہیں اپنے آنسو رواں ہوتے ہوئے تم اگر دیکھتے اللہ کی یاد میں تو تمہیں یاد آ جاتا. پہاڑوں کی اس سلابت میں اپنی ہڈیوں کو تم دیکھتے تمہیں بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ سمجھ آ جاتی تھی. کہ وہ جب بکھری ہوئی آیات ہیں وہ سمٹی ہوئی تیرے وجود میں ہیں. اس طرح مولا کائنات کی طرف وہ اشعار منسوب ہیں. اتزعم انک جرم صغیر فی گند والعالم الاکبر. تم یہ سمجھتے ہو کہ میں ایک چھوٹی سی مخلوق ہوں بلکہ کائنات پوری کا نظام جو ہے وہ تیرے اندر فٹ کر دیا گیا ہے. باہر میکرو کوزم ہے, تم مائکرو کوزم. ساری کائنات کا نظام تیرے اندر بھی ہے. تم سوچو اپنے آپ کو, ویژولائز, کنٹمپلیٹ, تھنک اباؤٹ اٹ, سمجھو کیا اللہ نے تمہیں شرف دیا ہے, عزت دی ہے. یا آفاق کی جو وسعت دیکھ رہے ہیں, یہ دلکش جو مناظر دیکھ رہے ہیں, آیات کا مشاہدہ کر رہے ہیں, یہ خود بخود تو نہیں ہے نا, تمہاری اصلاح نفس کے لیے ہی کافی ہے, تمہارے تزکیہ نفس کے لیے ہی کافی ہے. تم اگر اس کو سمجھتے, سب سے پہلا اثر کیا ہوتا ہے صاحبان عقل کے اوپر, جن کا کام فقط کھا پی کے جو ہے نا گزارنا ہے, ان کی بات نہیں ہو رہی ہے. کھانا پینا ہی مقصد ہے. مقصد کیا ہے اس کی سمجھ نہیں ہے. کھانا مقصد ہے بس. تو کھانے کائے کو تم کھا رہے ہو, پیٹ بھرنا مقصد ہے. ان سے انہیں کچھ سمجھ نہیں آتی ہے. یہ جو غور کرنے والے لوگ ہیں, فکر کرنے والے لوگ ہیں, ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں, جب اللہ کی آیات کو دیکھتے ہیں تو ان کے دلوں میں یاد پروردگار کے جو چشمے ہیں روان ہو جاتے ہیں. یاد پروردگار پھر کیا ہے, اٹھتے بیٹھتے, خلوہ جلوہ, کروٹ لیتے, پہلو بدلتے, ہر حال میں کیا ہے وہ یاد الہی میں رہا کرتے, یاد پروردگار میں جانا رہا کرتے. اور اس نظام کا جو خالق ہے, مالک ہے, پروردگار ہے, رب ہے, اس کی یاد میں محو جاتے ہیں. پہلا جو اثر ہے وہ یہ ہوتا ہے. عقل مند اسی کو کہتے ہیں, یاد رکھو ایک جملہ سنو, عقل مند اسی کو کہتے ہیں کہ جو یاد پروردگار میں رہتا ہے. جس میں یاد پروردگار نہیں اسے عقل نہیں کہتے ہیں, اسے عقل مند نہیں کہتے. عقل مند اسی کو کہتے ہیں یاد پروردگار میں زندگی گزارا کرتے ہیں. اولو الالباب کیا کرتے ہیں؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. اور کیا کہتے ہیں؟ ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب. یہ ہے, یہ شان ہے صاحبان عقل کی. دوسرا ان پہ کیا اثر ہوتا ہے؟ اس ذکر کے ساتھ فکر کرتے ہیں اور فکر کے ساتھ ذکر کیا کرتے ہیں. یتفکرون فی خلق السماوات والارض. پہلے کیا ہے؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا. پھر کیا ہے؟ یتفکرون فی خلق السماوات. یذکرون, یہ تفکرون یہ فعل مضارع ہے. اٹ از فار دا پریزنٹ ٹینس, اٹ از فار دا فیوچر ٹینس, دونوں کو یہ شامل ہوتا ہے. اور جب فعل مضارع ہوا کرتا ہے وہ کیا ہے؟ اس میں کنٹینیوٹی ہوا کرتی ہے, استمرار ہوا کرتا ہے, دوام ہوا کرتا ہے. ایک دفعہ یاد نہیں کرتے, وہ مسلسل یاد پروردگار کرتے ہیں. یہ تفکرون ایک دفعہ غور و فکر نہیں کرتے, مسلسل غور و فکر. اچھا
یہاں پہ پہلے کیا ہے؟ پہلے جو تذکرہ ہے ذکر کا ہے اور اس کے بعد کیا ہے؟ غور و فکر کا ہے. پہلے کیا ہے؟ یعنی کیا ہے؟ ذکر اور فکر کی جو ہے نا آزمائش ہونی چاہیے. کیا ہے؟ آمیزش ہونی چاہیے. اگر انسان جو ہے نا وہ کائنات کے اوپر تحقیقات کرتا رہے, ماشاءاللہ یہ ناسا سینٹر بن گیا ہے جناب جی, وہ جو نیشنل وہ جو ہے نا وہ سینٹر ہے ایرونٹکس اسپیس ایڈمنسٹریشن جو ناسا ہے, جو ماشاءاللہ جناب تحقیقات ہو رہی ہیں اسپیس ایئر اسپیس, اور اس کے بعد جو ہے نا وہ آسمانی طاقت سے چلنے والی گاڑیاں ان کی ڈیزائن ہیں اور کس طرح جو ہے نا آپ نے پہنچنا ہے, یہ سارا تحقیقات ہو رہی ہیں اقتصادیات کے لیے. اسے تربیت آپ نہیں کر سکتے جی, تحقیقات ضروری ہیں لیکن تحقیقات کی کس لیے ہیں؟ انسانیت کی تربیت کے لیے یا فقط جو ہے نا وہ پیسہ کمانے کے لیے ہے, مال و دولت جمع کرنے کے لیے, مینز اینڈ کیپیٹلز کے لیے ہیں, اقتصادیات کے لیے ہیں, کس کے لیے ہیں؟ سو یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ, آپ کو پتا ہونا چاہیے ساری چیزیں. یہ عرضی فضائی فاصلوں کی پیمائش جو کرتے ہیں یہ سب چیزیں دیٹس گڈ, لیکن اگر اس میں یاد خدا شامل نہیں ہے جی, تو پھر کیا ہے کہ یہ تحقیقات بھی فقط اقتصادیات تک آپ کو جو ہے نا وہ کام آئیں گی, اس کے بعد جو ہے نا وہ کچھ نہیں. اور ان سے آپ جو ہے انسانیت کی تعمیر ہے, ترقی ہے, تربیت ہے, وہ آپ نہیں کر سکتے جی, چونکہ یہ تحقیقات فقط مشاہدات کی منزل تک نہیں ہونی چاہیے جی, مشاہدات سے ہٹ کر انسان کو تربیتی مراحل کی طرف لے کر جائیں, اللہ کی طرف لے کر جائیں, یاد پروردگار کی طرف لے کر جائیں. مشاہدات کر رہے ہیں, کس نے بنائی ہے سب چیزیں, اس کی یاد نہیں ہے, تو پھر کیا تمہارے مشاہدات ہی ہیں؟ اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا مل سکتا ہے اس کے علاوہ؟ تجربیات ہی ہیں, مشاہدات ہی ہیں, یہ نہیں دیکھا ہے کہ یہ عرض و سما کا مالک کون ہے, یہ ساری اتنی بڑی جو سسٹم ہے, اتنی بڑی کہکشانیں ہیں, ذرے سے لے کر آسمانوں تک کا نظام ہے, کون ہے اس کا خالق, کون ہے اس کے مالک؟ اگر اس کی طرف نہیں گئے ہیں تو تمہارے فقط تجربیات ہی ہیں اور فقط مشاہدات ہی ہیں, اس کے علاوہ تم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتے, نہ ہی اپنی تربیت کر سکتے. اسلام نے کیا کیا ہے؟ یہ افسوس کا مقام ہے. بات جو ہے نا وہ اللہ کے اوپر پڑے ہوئے ہیں اور اس کے علاوہ انہیں کچھ پتہ نہیں ہے کہ ہاں جی کیا ہو رہا ہے زمانے میں, غور نہیں ہے, فکر نہیں ہے, مشاہدہ فقط یہی ہاں جی لگے ہوں اللہ اللہ. یہ اسلام ان کے بھی جو ہے نا وہ کوئی ان کو اپریشیٹ کرنے والا نہیں کہ ہاں جی فقط اور فقط جو ہے نا اس بنیاد کے اوپر آگے ہیں, اور یہ جو ہے نا وہ ماشاء اللہ یہ اہل ذکر ہیں اور یہ اللہ کرنے والے ہیں, اور انہیں نہ اپنی اقتصادیات کا پتہ ہے, نہ اپنے کھانے پینے کا, نہ اپنے محنت مزدوری کا, نہ اپنے ہارڈ ورک, کچھ کچھ بھی نہیں ہے. یہ کیا جان اسلام انہیں بھی اپریشیٹ نہیں کرتا ہے, یہ بھی ویسے ہی ہے. وہ کوفے میں دیکھا مسجد میں امیر المومنین, پوچھا یہ کون ہے مسجد کے اندر یہ جو بڑی بڑی تسبیحیں اٹھا, کہا گئے مولا یہ تو ہے نا وہ اہل ذکر ہیں. فرمایا اچھا تو ان کے یہ کھانے پینے کے انتظام کون کرتا ہے؟ یا ان کو کوئی اگر دے دے تو کھا لیتے ہیں, نہیں دے تو نہیں کھاتے. فرمایا یہ تو کوفے کے بازار میں وہ کچھ حیوان ہیں, ان کو ڈال دو کھا لیتے ہیں, نہ ڈالو تو نہیں کھاتے ہیں, جاؤ اٹھو جاؤ کے کام کرو. یہ بھی نہیں ان کو اب اپریشیٹ کرتا, ہاں جی ماشاء اللہ تحقیقات ہو رہی ہیں جی, تجربات ہو رہے ہیں جی, کس لیے ہو رہے ہیں کچھ پتہ نہیں ہے جناب. ٹھیک ہے, اگر ان تجربات سے ان مشاہدات سے یاد پروردگار نہیں, ان کا کوئی فائدہ نہیں. یاد پروردگار سے اگر محنت مزدوری تجربات غور و فکر نہیں ہے, اس جو ہے نا اہل ان اہل ذکر کا بھی کوئی فائدہ نہیں. اسلام نے جو ہے نا کمبائن کیا ہے دونوں کو, اہل ذکر کے ساتھ ساتھ وہ اہل فکر بھی ہونے چاہیے, اہل فکر کے ساتھ ساتھ وہ اہل ذکر بھی ہونے چاہیے, تب جو ہے نا وہ تربیت کر سکتے ہیں.
یہی چیز جو ہے نا وہ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض. آپ اس کو ملائیں آیت کو, یذکرون یتفکرون, پھر جو ہے مفہوم جو ہے نا وہ واضح ہو جاتا ہے, اور یہ ہمیشہ کے لیے ہے. اسی طرح جب انسان غور و فکر کرتا ہے کائنات کی ہر چیز جو ہے نا وہ اس میں مقصدیت ہے. اب بس کسی چیز کو اللہ نے پیدا نہیں کیا, ممکن ہے ہم جو ہے نا اس چیز کو نہیں سمجھے جی. اس کائنات جو ہے نا, یہ جو کائنات ہے جی, یہ جو میکروکوزم ہے, اس سے انسان جو ہے نا, انسان اپنی انسانیت کے راز کو بھی جو ہے نا وہ جانتا ہے, پہچان لیتا ہے. جب دیکھتا ہے کہ کائنات کی چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی محمل نہیں ہے, بیکار نہیں ہے, بے نظم نہیں ہے, فرسودہ نہیں ہے جی, بے مقصد نہیں ہے. گھاس کے روٹ کو انسان دیکھتا ہے, درخت کے تنے کو دیکھتا ہے, پودوں کے تنوں کو دیکھ کے کہتا ہے نہیں اس میں ایک مقصدیت ہے. اس کو دیکھ کر سمجھ آتی ہے, اس کے بعد وہ اپنے آپ پہ غور کرنا, اپنے وجود پہ, یہ میرے اعضاء جوار ہے, یہ میری آنکھیں, یہ میری پلکیں, یہ میرے جو آنکھوں کے دھارے ہیں, ڈھیلے ہیں, بینائی کا جو سسٹم ہے, میری بھویں ہیں, یہ میری آئی برو ہیں, یہ ساری چیزیں, میری قوے باصرہ ہے, شامہ ہے, ذائقہ ہے, قوے عقلیہ, یہ ساری کی ساری چیزیں کیا ہیں؟ یعنی بے مقصد ہیں, کیونکہ بے مقصدیت ہے, مقصدیت ہے. اس میں کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان جو ہے نا وہ کھا پی کر جو ہے نا وہ مر جائے اور ختم ہو جائے, اور یہ دنیا کے دکھ درد کو جھیل کر جو ہے وہ اسی طرح چلا جائے بے مقصد, کیسے ممکن ہے؟ لہذا انسان جو ہے اس کائنات کے اسرار و رموز, جو ہیڈن ریالٹیز ہیں, اس کو انسان دیکھتا ہے, اور اس انکشاف کے بعد اپنے دل و جان سے اس بات کا اقرار بھی کرتا ہے, اظہار کرتا ہے, سبحانک, پروردگار تیری ذات سبحان ہے, تو نے ہر چیز کو مقصد بنایا ہے, تیری ذات میں کسی قسم کا نقص اور عیب نہیں ہے, تو حکیم ہے, تو علیم ہے, حکیم اور دانا کا کوئی فعل جو ہے نا وہ عبث نہیں ہوا کرتا ہے, فضول اور بیکار نہیں ہوا کرتا ہے. ما خلقتا ھذا باطلا, تو نے اس کو جو ہے اس کو باطل قرار, بے مقصد قرار نہیں دیا ہے. ساری کائنات کی جو ہے نا وہ کیا ہے, حکمت کے تحت ہے, مصلحت کے تحت ہے. یہ جو ہے نا کائنات کی ہر شے تیری وحدانیت کے اوپر واضح جو ہے نا وہ دلیل اور نشانی بن رہی ہے. فقنا عذاب النار, جب ایک انسان دیکھتا ہے نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ انسان مجھے بے مقصد پیدا نہیں کیا گیا, یہ سارا دکھ درد مصیبتیں میں جھیلتا ہوں, اس کا مجھے ریوارڈ ملے گا اور اس کا مجھے اجر ملے گا. میری زندگی کیا ہے, اٹ از ناٹ اونلی فار 50, 60, 100, or 120 years, جتنی بھی, میں نے زیادہ کہہ دی ہے لوگوں کی بعض کی, ممکن ہے 100 سال بھی ہو یا جتنی بھی ہو, یہ میری زندگی اتنی نہیں ہے. ہم فار ایور, میری زندگی جو ہے نا ہمیشہ کے لیے ابدی ہے, سرمدی ہے, مجھے اللہ ریوارڈ دے گا. کامیابی پھر کس کے لیے؟ فقنا عذاب النار, تو مجھے کیا ہے, مرنے کے بعد انسان مٹتا نہیں ہے بلکہ ایک نئی زندگی کی طرف انسان چلا جاتا ہے. وہ ابدی حیات کے لیے انسان کیا ہے, خلق ہوا ہے, اور جس کی جو کامیابی ہے اس کامیابی کا راز کیا ہے, آگ سے نجات, جہنم سے نجات. اسی لیے جو صاحبان عقل ہیں بارگاہ ربوبیت میں التجا کرتے ہیں, فقنا عذاب النار, پروردگار ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما. آپ دعائے جوشن کبیر کے ہر بند کے بعد کیا کہتے ہیں, سبحانک یا لا الہ الا انت غوث الغوث خلصنا من النار, پروردگار ہمیں جو حقیقی کامیابی ہے وہ نصیب فرما, ہمارے لمحات کو اپنی عبادت میں شمار فرما, ہمارے گناہوں سے عفو درگزر فرما, ہمیں اپنے
خالصین مخلصین بندوں میں شمار فرما. پروردگار جتنے مومنین مومنات بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے من سے سلامتی عطا فرما. ہم سب کے مرحومین اور آج آپ نے دیکھا کہ ہمارے بڑے عزیز جناب ابراہیم رضوی ان کا انتقال, آج ان کا جنازہ بھی تھا, نماز تھی, اللہ سبحانہ وتعالی ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کی فیملی کو اللہ سبحانہ وتعالی صبر جمیل عنایت فرمائے, اور اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت سید الشہداء کا جوار مقدس نصیب فرمائے. پروردگار ہمارے مولا اور آقا امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور پنور میں تاجیر فرما. اللہم عجل لولیک الفرج, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.